صلى الله عليه غيا رسول الله وسلم يا حبيب الله. جب وہ درود پاک پڑھتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ سننے والے ہیں یا نہیں. میں بڑے دور کا سفر طے کر کے آیا ہوں, محبت کے ساتھ ذرا پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ. ادب یہ ہے جہاں محمد کا نام آ جائے وہاں زبان درود سلام آ جائے, وہاں زبان پہ درود سلام آ جائے. پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول وسلم علی حبیب اللہ. جن کلاموں کا حکم ہے انشاءاللہ انہی کلاموں سے میں ابتدا کرنے لگا ہوں. پنجابی کا ایک بڑا خوبصورت کلام ہے, اگر آپ سارے لوگ شامل ہو جائیں گے تو زیادہ مزہ آئے گا. میں نے ایک شعر لکھا ہے
کہ کربلا میں جو یزید کا ساتھ دے رہے تھے قبلہ فریدی صاحب جو کربلا میں یزید کا ساتھ دے رہے تھے کل قیامت کے دن وہ کس کے ساتھ ہوں گے اور یہ حضور کا میلاد منانے والے ہیں یہ کس کے ساتھ ہوں گے شیر آپ نے توجہ سے سنا ہے تیرے پاس مانتی یزید ہوئے گا تیرے پاس لانتی یزید ہوئے گا عيد
مصطفى دا كرامة